खालिक ने इरशाद फरमाया कुल्लु नफ्स ज़ाइक़तुल मौत, हर जीरो ने मौत दा ज़ायका चखना है। जो आया एक ना एक दिन जावन वाला है। ते जनाब करना की पवेगा जे जाना ही है। जे जनाब आला इस दुनिया तो टुरी जाना है। मेरे मालिक का दस्ते सही फिर सानू भेजा कादे वास्ते सी। मेरे मौला है जिंदगी ते मौत तो बनाई किस वास्ते? मेरे रब ने फरमाया मैं इस वास्ते बनाई जिंदगी और मौत बनावन दा मकसद है ले अबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। मैं देखना है तुहाडे विचों कौन चंगे अमल करदा है कौन माड़े अमल करदा है। वैसे ते मालिक के करीम वे जानदा ही है। उंज भी चुक के सुट देवे किसे नु दोज़ख किसे नु जन्नत भेज देवे ओदे तो पुछ कोई नहीं सकदा। लेकिन वो हुज्जत तमाम करना चाहता है। कोई ये ना आखे कि मैं ते अजे कुछ कीता ही नहीं सी। अल्लाह करीम तुहानू ते मैनू साडे अमाल ते खुद नू गवाह बनाना चाहता है। मैं तैनू अख दित्ती सी, तू मेरी अख दित्ती हुई अख दे नाल की कीता? मैं तेनू कन दिते सन, तू जनाबे आला कुरान और हदीस सुनिया, तू अच्छी गल सुनी नेकी दी गल सुनी या गाने सुन के इन्हां नू गंदा करदा रहा। मैं तेनू अख दित्ती तो मां प्यो दी जियारत करके सवाब लैंदा रहा या ड्रामे फिल्मां देख के जनाब इन्हां नू गंदा करदा रहा। मैं तेनू जुबान दित्ती चुगलियां करके इनू गंदा कीता या तिलावत ते कुरान और हदीस दी गल करके सच बोल के तू इनू पाकीज़ा करदा रहा। मैं तेनू हाथ दिते तू हलाल कमादा रहा या हराम जोड़दा रहा। मैं तेनू पैर दिते तू हलाल वल दौड़दा रहा या हराम वल भजदा रहा। इन्हां सारियां चीज़ां दा हिसाब देना पैना है। ते धरती अल्लाह दा दस्तरखान सजिया होया है। इत्थे तुसी भी परौणे ते मैं भी परौणा, तुसी भी मेहमान ते मैं भी मेहमान। एक ना एक दिन मेजबान दा दर छोड़ के जाना ही जाना है। फिर होर जगह ते मुंतकिल होना ही होना है। इस वास्ते प्यारे हो यही नेक नसीहत है कि इत्थे बंदे परौणा एक आया परौणे लो जाना पैदा है। इत्थे किसे नहीं हो पक्का डेरा लाया, इत्थे किसे नहीं हो पक्का डेरा लाया परौणियां नू जाना पैंदा है। जरा तसव्वुर ते करो जनाब आला कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम दी इतने साल 100 साल उम्र कोई पक्का घर नहीं बनाया। ते जनाब आला इतनी तवील उम्र तो बाद जदों आप तो पूछा गया आप दे मौत दे वेले हाँ जी जनाब की जनाब महसूस होया जावन वेले कितना वक्त रहे हो? फरमाया मैनू इंज लगे आया मैं कैसे मकान दाखिल होया एक दरवाजे चो आया ते दूसरे दरवाजे तो बाहर चला गया। बस इतनी जी गल है जनाब आला। इत्थे बैठे हुए साडे बुजुर्ग चाचे ताए दादे दी उम्र वाले सफेद दाड़ियां वाले बुजुर्गां तो पूछो चाचा जी ताया जी दादा जी इतनी उम्र गुजर गई दाढ़ी भी चिट्टी हो गई परवट्टे भी चिट्टे हो गए दुआल भी चिट्टे हो गए। किंज लगे जवानी किवें गुजरी बचपन किवें गुजरिया उम्र किवें गुजरी ते आखण गए बच्चे सच्ची गल है कल दी गल है मैं बच्चा सा आज दी गल है मैं बुढ़ा हो गया वा। ख्वाब लगे आए अज बचपन भी ख्वाब लगदा अज जवानी भी ख्वाब लगदी वो वक्त भी ख्वाब लगदा है। इस वास्ते मियां मोहम्मद बख्श फरमाने इस दुनिया ते मान करके रब नूं नाराज ना कर क्योंकि सदा न बागी बुलबुल बोले ते सदा न बाग बहार सदा न बापे हुस्न जवानी ते सदा न सोबत यारा। जेड़ा नौजवान अपने वाला नू बड़ा बड़ा के अपनी अखां नू बार बार कैमरे में देख के खुश होंदा फिरदा है मेरे वर्गी अख पूरे पिंड च किसे दी नहीं है। पूरे जनाब आला ढोक हाकिमदार दे अंदर मेरे वर्गा जनाब गबरू कोई नहीं है। मैं उन्हां बच्चियां नू कहना चाहना मेरे बच्चों कदी इत्थे बैठे किसी बुजुर्ग कोलों पुछो बाबा जी तेरी अख किवें दी सी तेरे वाल किवें दे सन ओ दसेगा जनाब तेरे नालों प्यारे वाल
جمال سن تیرے نالوں سونی اکھاں سن اج تے میرے سامنے پتر بیٹھا ہویا اینک بغیر پہچانیا نہیں جاندا کدی وقت سی کہ میں جناب اعلیٰ 4 ایکڑاں تے 5 ایکڑاں تے 10 ایکڑاں تے بندہ پہچان لیندا سا وہ ساریاں چیزاں جناب اعلیٰ تے ساریاں چیزاں عارضی نے اسے واسطے میاں صاحب فرما دیا مان نہ کریے روپ گھڑے دا تے وارث کون ہے حسن دا صدا نہ رہ سڑ شاخاں ہریاں تے صدا نہ پھل چمن دا بس مسلمانوں میرے تے تیرے قریب نبی نے فرمایا ہے کہ مسلمان نو تے انجی رہنا زیب دیندا ہے جویں او راہ چلدا مسافر ہویا کہ مسافر نے راہ وچ کدی پکے پکے محل نہیں بنایا مسافر ٹھہر بھی جاندا ہے تے تھوڑی دیر گزارے موافق دی جگہ تے ٹھہر جاندا او دی منزل بڑی دور ہوندی ہے سیم اسی طرح ساڈیاں منزلاں بڑیاں دور نے سانو او دی سونی تیاری کرنی چاہیے سانو دی اچھی تیاری کرنی چاہیے اگر میرے آقا دعائے میرے آقا دے غلامو رب رسول دی رضا وڈے محلات چوندی تے میرے تے تواڈے کریم نبی دا محل سارے نالوں اونچا ہوندا اگر جناب زندہ آباد لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک تاجدار ختم نبوت بس پیارے ہو اتنی جی گل ہے یہ ساقہ دے دین نے مینوں تے تانوں جانور نہیں بنن دیتا یہ ساقہ دے دین نے ساڈے گناہاں دے باوجود سانوں باندر تے خنزیر نہیں بنایا جناب اعلیٰ اتنے بڑے بڑے گناہاں دے باوجود چہرے سلامت رہے ایک باری پچھلیاں قوماں دے حالات بھی چک کے دیکھ لو کہ پچھلیاں قوماں ہفتے دے دن مچھی پکڑن رب شکل بدل دے ہویا گناہ کرن دروازے تے لکھ دیتا جایا بدکاری کرن تے متھے تے لکھ دیتا جایا جناب اعلیٰ اس نالوں بڑے گناہ اس قوم نے کیتے پر مالک کریم نے پردے پا چھوڑیا ایبانو لکا چھوڑیا بلکہ جناب اعلیٰ بعد روایت کے اندر آندا کہ جس ویلے قیامت دے دن ایک ایسا انسان جنہیں لک کے گناہ کیتا ہونا ہے جنہیں چھپ کے گناہ کیتے ہونے نے کسے نو پتہ نہیں ہونا جس ویلے اپنے نام اعمال نو دیکھے گا تے انہاں گناہاں نو نہیں دیکھے گا مالک کریم نو پوچھے گا مالک نے بہت ساریاں چیزاں نے ایسیاں جڑیاں میں نو یاد تے ہیں لیکن اتھے لکھیاں کوئی نہیں فرمایا تو کسے نو نہیں دسے آسی ہوں دے اتے ستاری والی چادر پا چھوڑ اتھے کی ہوندہ ہے اور ہاں ایک حدیث دے اندر بھی آندہ ہے کہ بروز حشر ایک انسان دے عیب لکا لے جان گے وہ اپنے نام اعمال دیکھے گا تے آکھے گا مالک میری بڑے بڑے عیب سن گناہ سن میرے تھے لکھے نہیں فرما تو لوگاں دے عیب کش دس ہیں جاتے یہ دے صدقے سی تیرے عیب کش چھوڑ یہ تے کی ہوندہ ہے اپنے پہاڑا نالوں بڑے عیب ہوندن دنیا لکا دیں دیا نہیں جی الحمدللہ سی تو مسلمان ہے جی عاشق رسول تے دوسرے دا ایک چھوٹا جے کنکر بھی برداشت نہیں آپ کوئی بندہ شراب پی کے آوے تے پھر بھی آکھے نا جی اللہ بخشن آ رہے تے کوئی بندہ کھلو کے پانی پی رہا ہوئے تے ہوندے بھی گل پہ جن تو انہوں کہنا کہ بھی تینوں پتہ نہیں میرے کریم آقا دی حدیث سنو میرے آقا نے فرمایا جنہیں مجمع بھرے دے اندر اپنے بھائی نو مخاطب کر کے آکھیا اتق اللہ ہوئے اللہ تو ڈر اے کام نہ کر حضور فرماندے نے انہوں نصیحت نہیں کیتی انہوں ذلیل کی ایت بندے دی ذمہ داری بن دی ہے کہ سفر لمبا ہوئے تے تیاری سونی کرے میرے اور تاڑے کریم آقا نے اے بھی دسیا ہے کہ قبر وحشت دا گھر ہے اس وحشت نو دور کرنے رات دی تاریکی دے اندر نماز پڑھن والے دی قبر اللہ روشن فرما دیندا قبر دی وحشت نو دی تنہائی نو دور کرنے تے تلاوت قرآن ہے لیکن ساری عبادات اس ویلے کم آندیاں نے جس ویلے بندہ اندے نال وفا کرے جیڑا اے سارا دین تے اے اسلام دے فرامین ساڑے تک پہنچان والا ہے رب دا حبیب بن کے آیا
جے انہاں دی محبت نہیں تے اے ساریاں چیزاں خانہ کعبہ دے چکر اے چکر ہو سکتے نے، طواف نہیں ہو سکتا. تلاوت قرآن مطالعہ ہو سکتا ہے، ثواب نہیں ہو سکتا. نماز اے ورزش ہو سکتی ہے، عبادت قرار نہیں دیتی جا سکتی جدوں تک بندہ رسول اللہ دا وفادار نہ ہو. یہ ساریاں چیزاں اس ویلے باعث ثواب و اجر بندیاں نے جس ویلے بندہ اپنے کریم آقا دا وفادار بھی ہوگا. اونچی بولو. میرے مسلک دے جید علماء تشریف فرمانے اور تھانو گاہے بگاہے نبی رحمت دے دین دے حوالے نال اپنی ذمہ داریاں پوریاں کردے ہویاں تھانو سناندے بھی رہندے نے.